रखा है। महबूब जो तेरे दरवाजे से आएगा प्यार के, उसी को अपना होगा। सुभान अल्लाह। जो तुझे छोड़ कर आएगा फिर वो कोई होगा, जो तुझे छोड़ कर आएगा वो कोई होगा। कबूल नहीं करूंगा तो कहते हैं मोमिन उनका क्या हुआ, अल्लाह उसका हो गया, काफिर उनसे क्या फिरा, अल्लाह उससे फिर गया। यहाँ तो सारे ज़ाब्ते महबूब के लिए, महबूब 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 महबूब। इसीलिए तो हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी कहते हैं कि मैं अल्लाह की इबादत इसलिए करता हूँ कि वो रब्बे मोहम्मद अस्त, वो मेरे मोहम्मद का खुदा है। सुभान अल्लाह, सुभान। इन पागलों को क्या पता जो अभी टीवियों पे बैठ करके मेरे महबूब की गुस्ताखियां करते हैं, उन्हें अकल कितनी है। अरे जिसकी अजमत जिब्रील के समझ में ना आ सके, ये जानी समझेंगे, खड़े होकर पेशाब करने वाले समझेंगे। अरे जिसकी अजमतों का इदराक अबू बकर सिद्दीक ना कर सके, वो सिद्दीक जिसे कुरान सिद्दीक कहता है, वल्लज़ी जा बिस्सिद्क़ व सद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, जिसे कुरान सिद्दीक कहे जब वो मेरे महबूब की शान और अज़मत को मुकम्मल समझ न सके। जब सिद्दीक के समझ में नहीं आता मेरा महबूब, तो किसी सिद्दीक के समझ में क्या। हिंदुस्तान वालों, या रसूल अल्लाह मुस्तफा, हिंदुस्तान वालों, ये जो टीवी पे बैठ करके भौंकते हैं, दिल छोटा करने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि उनको समझने के लिए कोई दिमाग ही आज तक पैदा न हुआ। बल्कि वो खुद कहते हैं, वो इतने बड़े खुद कहते हैं या अबा बकरिन लम यारिफनी हकीकतन गैर रब्बी, ए अबू बकर मेरी हकीकत को मेरे रब के सिवा कोई जानता ही नहीं। अरे जब कोई जानता ही नहीं तो कोई क्या बयान कर सकता है। अभी तक लेके बैठा हुआ है कि छोटी उम्र की बीवी से शादी की, छोटी उम्र की बीवी से। हम बताएं जिनके इबादत तुम करते हो वहां भी तो 6 साल की उम्र में शादी हुई। हमारे पास आके बैठो, 11 शादियां की, आपके यहाँ तो 2608 है। हम बताएंगे, आओ ना। अगर हम बोलते नहीं तो इसका मतलब ये नहीं कि हमें बोलना नहीं आता या हमें मालूमात नहीं है। तुम जितना नहीं जानते अपने बारे में उससे ज्यादा हमें पता है। हाँ, बड़े आए औरत के मुहाफिज बनने वाले जुओं में हारते रहे, जुओं में हारते रहे। वो तो ये मेरे मुस्तफा की शान है जिसने नेक बीवी को शोहर के लिए जन्नत करार दिया है। ये मेरे मुस्तफा की शान है। तवज्जो करें, मुस्तफा जान रहमत ने बीवी को इतना बुलंद किया है कि रसूलुल्लाह के बेटों के बिस्तर पे कुरान नाजिल हुआ, इसकी तशरीह नहीं मिलती। रसूलुल्लाह की औलाद के बिस्तर पे कुरान नाजिल हुआ, इसकी तशरीह हमें नहीं मिलती। लेकिन बीवी को नबी ने इतना बुलंद किया है कि नबी की बीवी के बिस्तर पे कुरान नाजिल होता है और उस बीवी को आयशा सिद्दीका कहते हैं। इसीलिए हम कहते हैं लोग आयशा पे क्या भौंकते हैं, लोगों को पता होना चाहिए बिस्तरे आयशा रश्ते दूर, इसलिए कि दूर पर मूसा जाते हैं, आयशा के बिस्तर पे जाने मूसा तशरीफ लाते हैं, और दूर पर तौरात आती है और बिस्तरे आयशा पर अल्लाह का कुरान आता है। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर। हम अमन वाले लोग हैं, हम कोई फसाद नहीं चाहते, इसलिए हम खामोश हैं। लेकिन अगर ये ज़बानें नहीं रुकी तो फिर हम इतना खोलेंगे कि शर्मा जाओगे। हमें पता है ना, हम तो आपको ही पढ़ते हैं। मैं तो बहुत छोटा आदमी, तालिब इल्म हूँ। अभी उलमा बैठेंगे तो पता नहीं क्या होगा। हाँ, हमारे यहाँ जो है नेक बीवी जन्नत है शौहर के, और वो बीवी से पहले बेटी बनती है। बेटी जन्नत है बाप के लिए, बेटी रहमत है बाप के लिए। हाँ, बेटी है तो जन्नत, बड़ी होकर बीवी बनी तो किसी की जन्नत, बड़ी होकर शादी होने के बाद माँ बनी तो औलाद की जन्नत। जन्नत के सिवा तसव्वुर क्या है। हमारे यहाँ ना जुआ हलाल है, ना जुए में बीवी को हारना हलाल है।
ہم نے نہیں ہارا کبھی، کیونکہ ہمارے یہاں تو پیسہ بھی ہارنا جائز نہیں ہے، جسے ہم ہاتھ کا میل کہتے ہیں وہ بھی ہارنا جائز نہیں ہے۔ ہاں لیکن ہم بھی منہ میں زبان رکھتے ہیں، ہم بھی منہ میں زبان رکھتے ہیں، لیکن اتنا ہے کہ بس بات اتنی ہے کہ کتا انسان کو کاٹتا ہے، پلٹ کر انسان کتے کو نہیں کاٹتا، اتنی سی بات ہے، باقی اور کوئی بات نہیں ہے، ورنہ ہم بھی منہ میں زبان، اور اگر زیادہ مجبور کریں گے تو پھر ہم انجام کی پرواہ کیے بغیر بات کریں گے، اس لیے کہ جو ہاتھ رسول اللہ کے نام پہ چومے گئے ہیں، اگر وہ ہاتھ رسول اللہ کے نام پر ہتھکڑیوں سے بھر دیے جائیں، وہ دن ہمارے لیے سنت زین العابدین کا دن ہوگا۔ اس سلسلے کو رکنا چاہیے، ہم گزارش کرتے ہیں، امن چاہتے ہیں، جیو اور جینے دو، اپنا اپنا کام کرو اور ہمیں اپنا کام کرنے دو۔ ہمارا محبوب اتنا اچھا ہے نا، ہمارا محبوب اتنا اچھا ہے، اتنا اچھا محبوب ہے کہ تمہاری کتابوں میں بھی ہمارے محبوب کا تذکرہ ہے۔ تم اپنی کتابوں کے خود باغی ہو، نفس پرست ہو، تم دوسروں کی کتاب نہ پڑھتے، کم سے کم اپنی تو پڑھ لیتے، اپنی پڑھو تو پتہ چلے گا کہ کتنا حسین ہے اللہ کا محبوب، کتنا حسن والا ہے اللہ کا محبوب۔ ہاں تو بات دور نہ نکلے، پھر کہتا ہوں کہ اللہ نے مومنوں کی جان اور مال کو جنت کے بدلے خرید لیا، مومن کی شان ہے، اور مومن بس وہی ہے جو حضور کا ہے، جو حضور کا ہے وہ مومن ہے، اور اللہ نے ان کی جان اور مال کو جنت کے بدلے اللہ نے ہم سے مال اور جان لیا، اور بدلے میں کیا دیا؟ جنت۔ اب مومن کی صفت بیان ہو رہی ہے، مومن کون؟ پہلے تو جنت لے چکا، یہی دنیا میں لے چکا، مال اور جان بیچ چکا، اب مومن کون ہے آگے بیان ہوتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے یہ وہ لوگ ہیں یقاتلون فی سبیل اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کی راہ میں جان لیتے بھی اور جان دیتے بھی، مومن جان لینے والے بھی اللہ کی راہ میں، اپنی ذات کے لیے نہیں، اللہ کی راہ۔ اور پھر اللہ نے کہا یہ وہ لوگ ہیں جن کا تذکرہ اللہ نے ان کے آنے سے پہلے، میں تشریح کے ساتھ بیان کر رہا ہوں، ان کے آنے سے پہلے توریت میں بھی کیا، انجیل میں بھی کیا، قرآن میں بھی کیا۔ توریت اور انجیل تو پہلے آئی نا، یعنی رسول اللہ کے غلاموں کا ذکر توریت میں بھی تھا، انجیل میں بھی تھا، اور قرآن میں بھی ہے۔ اور پھر اللہ فرماتا ہے یہ وہ لوگ ہیں جن سے اللہ نے وعدہ کیا ہے، ان کو بشارت دی اللہ نے، اور یہی لوگوں کو بڑی کامیابی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے بڑی کامیابی دی ہے۔ اب جب یہ بات آئی کہ مومنوں کی مال اور جان کو اللہ نے جنت کے بدلے خرید لیا، یہ اللہ کی راہ میں جان دیتے ہیں، جان لیتے ہیں، تو ابھی اللہ نے ان سے وعدہ کیا، ان کا ذکر توریت میں کیا، انجیل میں کیا، تب ہر بندہ اٹھ کے کھڑا ہوگا میں مومن، میں مومن، میں مومن۔ تو اللہ آگے اب بیان کرتا ہے کہ وہ مومن کون ہے، تو اللہ پاک ان کا ذکر کرتا ہے، کہتا ہے مومن وہ تائبون، وہ توبہ کرنے والے ہیں۔ ذرا دیکھو نا ایک دن میں کتنی بار توبہ کرتے ہیں، لاکھوں گناہ کرتے ہیں، ایک بار بھی توبہ نہیں کرتے، جبکہ سید المعصومین کہتے ہیں کہ ایک دن میں 70 مرتبہ استغفار کرتا ہوں، 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ قرآن نے مومن کی صفت بیان کیا، تائبون، وہ توبہ کرنے والے، کوئی تشریح نہیں کرتا۔ العابدون، توبہ کے بعد عبادت کرنے والے، وہ آپ کو ملیں گے عبادت کرتے، گیم کھیلنا ان کا کام نہیں، نکڑ پر آوارگی کرنا ان کا کام نہیں، چوپاٹیوں کو آباد کرنا ان کا کام نہیں، لڑکیوں پہ پاپ کی نظر ڈالنا ان کا کام نہیں، انہیں تو یار کی عبادت سے فرصت نہیں ہے۔ التائبون، توبہ کرتے ہیں، العابدون، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، عبادت پر ان کا معاملہ ختم نہیں ہوتا، الحامدون، ہر حالت میں وہ اللہ کی حمد کرتے ہیں۔ لوگوں کو پتہ ہے اللہ کی حمد کا مطلب کیا ہے؟ کسی نعمت پر ایک بار الحمدللہ کہا، اللہ اور نعمت دے گا، دوسری بار الحمدللہ کہا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نیکی دے گا، تیسری بار الحمدللہ کہا تو اللہ اس کی مغفرت کر کے اسے گناہوں سے ایسا پاک کر دے گا جیسے ابھی اپنی ماں کے پیٹ سے۔ التائبون العابدون الحامدون، وہ ہر حالت میں اللہ کی حمد کا شکر کرتے ہیں۔ آج کل مومنوں کے پاس شکر کا ہے، بلکہ پوچھو کیا چل رہا ہے،